अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दो टोक। मैं हूं आपके साथ खतीजा राठौर। नाज़रीन, पीटीआई के चेयरमैन को जब ये महसूस होता है कि इनकी गिरफ्तारी अमल में लाई जा सकती है तो वो अपने सोशल मीडिया अकाउंट के जरिए अपने फॉलोअर्स को ज़मान पाक पहुंचने का कह देते हैं। कल शाम लाहौर हाई कोर्ट में कुछ ऐसे मनाजर देखने में आए। कारकुनों की बड़ी तादाद लाहौर हाई कोर्ट के अहाते में मौजूद थी और आला अदलिया ने साबिक वज़ीर आज़म पीटीआई के चेयरमैन की ज़मानत जो है वो मंजूर कर ली है। दूसरी जानिब सदर आरिफ अलवी ने केपीके और पंजाब में इलेक्शन की डेट दे दी है। सदर को ये इख्तियारात थे कि वो इलेक्शन की डेट दे दें। अपोजिशन क्या सोचती है, आइन और कानून इस हवाले से क्या कहता है, इस पर भी बात करेंगे। दूसरी जानिब वज़ीर आला पंजाब ने पीटीआई में शमूलियत इख्तियार कर ली है, इस पर भी बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं मोअज़्ज़िज़ मेहमान, आपका तारुफ करवाते हैं। मोहसिन काज़मी साहब एज ए एनालिस्ट हमारे साथ मौजूद हैं और इनके हमरा हैं आरिफुल्लाह जदून साहब पीटीआई से, साथ ही साथ पीपल्स पार्टी से हमारे साथ मौजूद हैं राना गुलजार ताज, इनसे बात करेंगे। सबसे पहले रुक कर लेते हैं मोहसिन काज़मी साहब का। मोहसिन साहब, जब अदालत इमरान खान साहब को पेश होने का कहती है तो वो कहते हैं कि हम जेल भरो तहरीक का जो है वो आगाज़ कर देंगे। साथ ही साथ जब वो अदालत में पेश होते हैं तो ऐसा लगता है कि वो पेशी के लिए नहीं जा रहे, वो कोई जलसा करने जा रहे हैं, क्योंकि कारकुनों की जो है वो बड़ी तादाद इमरान खान साहब के साथ होती है। कैसे देखते हैं आप इस मामलात को? इसमें ये सोचिए जरा, जो इमरान साहब के साथ हुआ वो किसी के साथ हुआ पाकिस्तान में? किसी को गोली मारी गई? बेनजीर नहीं मारी गई ना। बेनजीर शहीद हुई? नहीं, बेनजीर तो शहीद हो गई जी। ये तो शहीद नहीं, इससे पहले एक हमला भी हुआ था जब वो आ रही थी एयरपोर्ट से कारसाज पे। वो तो यहाँ कारसाज पे हुआ था। मैं ये नहीं कह रहा हूँ इनको गोली मार गई तो जिसका मकसद है कि सिक्योरिटी थ्रेट मोहतरमा बेनज़ीर को भी था इस्लामाबाद जाने का। बहुत लोगों ने एडवाइस किया था न जाएं, लेकिन बहरहाल वो गई। तो इनके साथ एक स्पेशल चीज़ ये है कि इनकी मतलब जान को बहुत ख़तरा है। अच्छा, अब दूसरे ये कि खाली वो इस चीज़ से नहीं भाग रहे हैं कि आप वो बाहर निकलेंगे और पुलिस आएगी उनको गिरफ्तार करेगी ले जाएगी जी, ये बहुत बड़ा मैटर नहीं है। दूसरे ये जो उन पे केसेस आप बना रहे हैं वो इतने कमज़ोर केसेस बनाने की क्या ज़रूरत है? जो किसी ज़माने में जैसे बनते थे कि भैंस चोरी का केस बना दिया और गाय चोरी का केस बना दिया, छोटे छोटे केस, बड़े केस बनाइए आप उसको पर ना। तो आज आप देखें कि आज आपके सामने नैब के चेयरमैन ने खुद इकरार किया कि हम पर दबाव था कि इमरान खान के खिलाफ जो है हम कार्रवाई करें और इसलिए उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया। ये आज की बहुत ही अहम न्यूज़ है अगर देखा जाए। अब रहा ये कि मैं इमरान खान का हामी नहीं हूँ, मैं तो बात कर रहा हूँ हकायक के ऊपर बात कर रहा हूँ। अगर वो इतनी सिक्योरिटी के साथ कोर्ट ना पहुँचते तो कोई भी वाक़या हो सकता है उनके साथ, क्योंकि आप देखें ना बराबर थ्रेट मिल रहा है, एजेंसियाँ उनको डरा रही हैं, एजेंसियाँ उनको बता रही हैं, हकीकत भी यही है कि हो सकता है कहीं पे इनको मार दिया जाए। तो अब वो अपने सेफ्टी के लिए जो भी अरेंजमेंट करते हैं वो उनकी पार्टी के लोग करते हैं। और सबसे बड़ी बात यह कि लाहौर हाई कोर्ट के अंदर जो लोग हैं, जो मेरी नॉलेज में यह है कि वहाँ वर्कर की तादाद इतनी नहीं थी जितने उनके चाहने वालों की थी। तो अगर किसी के चाहने वाले पहुंच गए तो कौन सी बड़ी बात हुई? मोहसिन काज़मी साहब, इसे थोड़ा सा एलैबोरेट मैं इस तरह करना चाहूँगी कि अगर हम देखें पीटीआई का जो ऑफिशियल अकाउंट है फेसबुक पे, ट्विटर पे, कि ज़रा कुछ होता है उन्हें इंदिया दिया जाता है कि उनकी गिरफ्तारी अमल में लाई जाएगी, तो अपने सोशल मीडिया अकाउंट के जरिए अपने फॉलोअर्स को या चाहने वालों को, कारकुनों को कहते हैं कि आपने फौरी ज़मान पाक पहुँचना है। और ये इस हफ्ते में 3 दफ़ा, ये 3 से ज़ायद दफ़ा इमरान खान साहब ने जो है ये किया है। अगर मैं बात करूँ कि वो लाहौर हाई कोर्ट में गए, पेशी के लिए गए, तो वहाँ पर लाहौर हाई कोर्ट का जो हुकूमत है, जो फेडरल हुकूमत है, उनका काम होता है कि वो इमरान खान साहब को सिक्योरिटी फराम करें। एक आम चाहने वाले का तो काम नहीं होता। तो उस वक्त पुलिस एहलकार ने या जो दीगर सिक्योरिटी नाफिज करने वाले इदारे थे उन्होंने क्यों नहीं रोका कारकुनों को? एक खासा रश देखने में आया, क्या कहेंगे आप? अच्छा, वहाँ की भी ज़रा सा बताऊं कि कोर्ट की बाउंड्री के अंदर पुलिस का इख्तियार नहीं होता है जी। वहाँ का जो रजिस्ट्रार है ना वो एडमिनिस्ट्रेटर होता है वहाँ का, उसका इख्तियार होता है किसको अंदर आने दे किसको ना आने दे। लेकिन जब क्राउड इस शक्ल में आता है ना तो आप उसको रोक नहीं सकते। हो सकता है वो बगावत कर दे, कोई और हरकत कर दे, इसलिए वो उसके अंदर चले गए। अच्छा, ये बात तो बिल्कुल सही है कि ये जिम्मेदारी कोर्ट वालों की थी कि उनको अंदर आने दिया जाता या न दिया। मैं तो कर रहा हूँ सीधी तरह, जब आईजी साहब से बात हो गई थी
ने सिक्योरिटी गारंटी दे दी थी, उनको अपनी गाड़ी आगे आगे रखनी थी, एक गाड़ी पीछे फिर भी उसके बाद पीटीआई वाले अपने ऑफिशियल अकाउंट पे लिखते हैं कि आप जमान पार्क पहुंचे, आप लाहौर हाई कोर्ट पहुंचे, शुक्रिया लाहौर, आप वहां पे मौजूद है। इस तरह के जो है वो उनके स्टेटमेंट हैं। इमरान खान साहब के सोशल मीडिया अकाउंट के बारे में मैं बात कर रही हूँ। पीटीआई की जब हम बात करेंगे तो मैं जदून साहब की जानिब जाऊंगी। जदून साहब, एक जगह तो इमरान खान साहब कहते हैं कि हम जेल भरो तहरीक का जो है वो आगाज़ कर रहे हैं, दूसरी जगह उन्होंने खुद अपनी ज़मानत करवा ली, क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। सबसे पहले खुदीजा आपका शुक्रिया जी, आपने पार्टी मौक़िफ़ पेश करने का मौका फराहम कर दिया। फिर मैं आता हूँ आपकी सवाल की तरफ। देखो, बिल्कुल खान साहब ने जेल भरो तहरीक का ऐलान किया है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसके लिए भी भरपूर तैयार है, हर वर्कर तैयार है, पाकिस्तानी अवाम तैयार है, क्योंकि जो इस मुल्क का सूरत हाल है, जो कि मुझे लग रहा है कि आहिस्ता आहिस्ता जो इख्तियारात का तवाज़ुन है, जो ताकत का तवाज़ुन है, वो बिगड़ता जा रहा है। जिस तरह आपने कहा कि सदर ने जो है इलेक्शन का ऐलान किया। दूसरी बात, मैं एक चीज़ की आपको बिल्कुल ये कहूँ कि खान साहब ने कभी भी अपने ऑफिशियल अकाउंट से या खुद कभी नहीं कहा कि आप जमान पार्क पहुंचे। नहीं, उनका पीटीआई का ऑफिशियल अकाउंट है, मैं आपको दिखा देती हूँ। ये वर्कर्स है और खान साहब की जमान पार्क के बाहर गुज़श्ता जब से खान साहब को गोलियां लगी है तो वर्कर वहां बाहर बैठे हैं और पहरा दे रहे। पहरा हम क्यों न दे, हम क्यों खान साहब के साथ हाई कोर्ट ना जाए कि पाकिस्तान की जो रियासत है वो मुकम्मल तौर पर खान साहब को चारों तरफ से उन्होंने घेरा है। जमान पार्क में डेली के बेसिस पर पुलिस मोबाइलें गश्त करती है और जब जहां बात सिक्योरिटी की आती है तो वो निगरान वज़ीर आला आते ही खान साहब से उसने सिक्योरिटी ले ली। और इस मुल्क का सबसे पॉपुलर लीडर है, हम सब की फ़र्ज़ बनता है कि हम उनकी सिक्योरिटी करें, उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए हम जाएं और हम जाएंगे और वर्कर वहाँ मौजूद है। उसकी वजह है कि जिस तरह बेनज़ीर भुट्टो की बात की, बेनज़ीर साहिबा ने भी कहा था कि मुझे ख़तरा है, मुझे थ्रेट है, और वो अपने खदशात का कई दफ़ा इजहार कर चुकी थी, लेकिन उसके बावजूद सानहा रोनामा होता है और उसको सिक्योरिटी नहीं दिया जाता। और ये हमारा मुल्क है, पाकिस्तान है, और हम चाह रहे हैं कि कोई और सानहा ना हो इस मुल्क में। इस मुल्क का सबसे पॉपुलर लीडर किसी के निशाने पे ना हो। ऑलरेडी उनको गोलियां लगी है और जहाँ तक चाहने वालों की बात है वो हाई कोर्ट में आते हैं। हमने कभी जो है किसी अदालत पे चढ़ाई नहीं की, ना हमला किया। यहाँ तो हमारी सियासतदानों की माजिया बरी पड़ी है कि सुप्रीम कोर्ट पे चढ़ दौड़े, अदालतों में जजों को ख़रीद कर फैसले करते हैं। मैं समझता हूँ वो अदालत की तौहीन है, वो जजों की तौहीन है कि आप ख़रीदारी करते हो। ये कोई अदालत की तौहीन नहीं है। अगर एक लीडर की चाहने वाले हाई कोर्ट में आए तो दोबारा भी आएंगे और दोबारा भी आएंगे। और हमें गिला है, गिला इसलिए है कि हज़ारों दफ़ा इसाक डार को बुलाया जाता है अदालत में, वो अदालत नहीं आता और बाहर से फिर ऑटोमेटिक आके वो वजीरी खजाना बनता है, उसके बाद जाके अदालत में पेश होता है और पेशी पे उसको जो है बरी किया जाता है, उनके सारे केसेस खत्म किया जाते हैं। तो हम सोच रहे हैं कि क्या तो जमानत हो गई, जमानत उसको तो जमानत हो गई ना, उस पर केस क्या है? दहशतगर्दी का केस है। मैं आपसे पूछ रहा हूं, इमरान खान दहशतगर्द है? 52 साल इमरान खान का कैमरे के सामने गुजरा है, उसको किसी ने दहशतगर्दी करते हुए देखा है? उसने तो हमेशा अमन की बात की, मुज़ाकिरात की बात की। वो तो जो खून खराबा गुज़श्ता 10-12 साल से पाकिस्तान में हुआ है, इसके भी मुखालिफ थे कि अपने लोगों पे ऑपरेशन नहीं करो, इनको बैठाओ, इनसे बात करो। और मैं कहता हूं कि हमने अगर सुकून का सांस लिया तो सिर्फ इन 4 सालों में जो इमरान खान का दौर था, 75 साल से 4 साल निकालो। राना साहब की जानिब जाऊंगी। राना साहब, आप कैसे देखते हैं कल इमरान खान की जो जमानत है वो मंजूर कर ली गई, इस तमाम तर वाक़ये को आप कैसे देखते हैं? शुक्रिया खतीजा लाठौर साहिबा आपका, आपके चैनल का। जी देखिए, मैंने तो आपके पिछले प्रोग्राम में भी कहा था कि खान साहब को अदालत जाना चाहिए जी, और बहुत अच्छी बात है वो अदालत गए, उनको ज़मानत दी। और मैं ये समझता हूँ कि खान साहब पाकिस्तानी हैं और वो इस मुल्क के शहरी हैं और उनको अदालतों पे एतमाद होना चाहिए, पाकिस्तान के आइन पे एतमाद होना चाहिए। उनको ज़मानत मिली है, बहुत अच्छी बात है। बात यह है कि जेल भरो तहरीक, खान साहब ने कहा ठीक है, उनका अपना एक प्रोग्राम है, जो भी उन्होंने मैसेज किया। मैं ये समझता हूँ कि इसी जेल भरो तहरीक को अगर ये महंगाई और जो बेरोज़गारी है अगर इसके नाम कर दें तो ज़्यादा अच्छा होगा, क्योंकि जिस तरह से जो महंगाई और बेरोज़गारी है
وہ میں سمجھتا ہوں کہ بہت زیادہ ہے. اور کل خان صاحب سے بھی یہی اپوزیشن اس وقت کی یہی کہہ رہی تھی کہ بہت مہنگائی ہے، اور جو آج مہنگائی کا عالم وہ آپ بھی دیکھ رہی ہیں جس طرح سے عوام پریشان حال ہے. تو بالکل انتقامی کارروائی تو ہونی نہیں چاہیے، یہ تو قابل مذمت ہے، کسی کے ساتھ بھی نہیں ہونی چاہیے انتقامی کارروائی، چاہے وہ پیپلز پارٹی ہو، عمران خان ہو، جماعت اسلامی، کوئی بھی جماعت ہو، انتقامی کارروائی نہیں ہونی چاہیے. مذاکرات جو ہے وہ کرنے چاہیے، اور مذاکرات کے ذریعے ہی مسائل حل کرنے چاہیے. آج آپ نے ایک اور خوشخبری خان صاحب کو ہے کہ پرویز الہی صاحب ماشاءاللہ شامل ہو گئے ہیں، تو بہت اچھی بات ہے کہ چلو خان وہاں تو آپس میں لڑائی تھی تو خان صاحب کے پاس آ گئے، تو یہاں چلو کچھ نہ کچھ مل جائے گا پرویز الہی صاحب کو. مگر خان صاحب کے ہاتھ تو ان کی شمولیت سے کچھ نہیں آئے گا. پرویز الہی کے تو ہاتھ آ جائے گا لیکن خان صاحب کے ہاتھ کچھ نہیں آئے گا. اور جنہوں نے بھی ان کو بھیجا ہے تو وہ مستقبل کے لیے بھیجا ہے، تو وہ مستقبل کے چمکتا ہے. دیکھیے میں نے آپ سے کہا نا کہ پرویز الہی صاحب پی ٹی آئی میں مستقبل کا چمکتا ستارہ ہیں، اور بہتر انداز میں پتہ چل جائے گا کچھ دن میں. اور جو کچھ دن میں پتہ چل جائے گا. بالکل بالکل بالکل، وہ ظاہر ہے بھیجنے کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ پی ٹی آئی کا، میں نے آپ سے کہا نا چمکتا ستارہ ہیں. اور خان صاحب کی جو سیاست ہے وہ مجھے آگے نظر نہیں آ رہی چلتی ہوئی. ٹھیک ہے ان کے فالوور ہیں، وہ ان کو سمجھ رہے ہیں، لیکن جو میں اپنا سیاسی تجزیہ پیش کر رہا ہوں اور اس میں خان صاحب کی سیاست مجھے آگے بہتر انداز میں چلتی ہوئی نظر نہیں آ رہی. ظاہر ہے ان کی پارٹی کا جو بھاگ ڈور ہے وہ دوسرے لوگ ہی سنبھالیں گے. اور میں سمجھتا ہوں کہ ان کے فالوور ہوں یا تمام پاکستانیوں کو اس وقت سنجیدگی سے سوچنا ہوگا. پاکستان بڑے نازک مراحل میں گزر رہا ہے. پاکستان کی جو صورتحال ہے بڑی خراب ہے، معاشی طور پہ خاص طور پہ بہت خراب ہے. تو سب لوگوں کو سوچنا ہوگا، پورے پاکستانیوں کو. میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ایک ٹکراؤ کی سیاست ہے یہ نہیں ہونی چاہیے، اس سے اجتناب برتنا چاہیے. سب لوگوں کو، اپوزیشن کو بھی، اقتدار کو بھی، جو اقتدار کے لوگ ہیں وہ بھی، اور اپوزیشن کے لوگ بھی افہام و تفہیم کی طرف توجہ دیں، ملک کی حالت زار پر توجہ دیں. اس میں بسنے والی عوام، ہاری، کسان، مزدور جس طرح سے پریشان اور بے روزگاری کا سامنا ہے اس پر توجہ دیں، تاکہ ان لوگوں کا مسائل حل ہو سکیں، کسانوں کے مسائل حل ہو سکیں، مزدوروں کے مسائل حل ہو سکیں. تو یہ بہت ضروری چیز ہے، میں سمجھتا ہوں یہ نہیں کرنا چاہیے. بالکل ٹھیک ہے. محسن کاظمی صاحب کا رخ کروں گی. محسن صاحب، آج کی جو بریکنگ نیوز ہے وہ یہ ہے کہ پرویز الہی نے جو ہے وہ پی ٹی آئی میں شمولیت اختیار کر لی ہے. کیسے دیکھتے ہیں آپ اس واقعے کو کہ پرویز الہی جیسے کہ رانا صاحب کہہ رہے چمکتا ہوا ستارہ ہیں پی ٹی آئی کے لیے، تو کچھ آپ کو بھی ایسا نظر آ رہا ہے؟ ہاں، بہرحال اصل میں ان کا بیک گراؤنڈ دیکھا جائے نا تو دونوں بھائیوں کا، دونوں چودھری برادران کا یہ ظاہر ہے کہ یہ کسی کی سپورٹ سے ہی آگے چلتے ہیں، اور یہ اعتراف بھی کرتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ پرویز الہی صاحب نے بھی اعتراف کیا تھا کہ مجھے کہا ادھر چلے جاؤ، وہ ان سے کہا ادھر چلے جاؤ، اب شاید ادھر کا حکم آ گیا ادھر آ جاؤ. خیر بات یہ ہے کہ انہیں ایک اچھا قدم یہ اٹھایا پرویز الہی صاحب نے کہ اپنی پارٹی کو ضم نہیں کیا بلکہ شامل ہو گئے ہیں. اب ان کی حیثیت جو ہے، انہیں عمران خان کو اپنا لیڈر تسلیم کر دیا. اب انہیں عہدے بھی ملیں گے، انہیں کام بھی ملے گا. اور عہدہ تو پہلے بھی انہیں بڑا ہی ملا تھا. کاظمی صاحب کیا کہتے ہیں آپ؟ کون سا عہدہ؟ وہ وزیر اعلیٰ تھے، وزیر اعلیٰ ہیں پنجاب کے. وہ تو منصب تھے، سیاسی منصب تو نہیں تھے، حکومتی منصب تھے. اب اس وقت بات ہو رہی ہے ان کو صدر بنایا جائے گا. اب ہو سکتا ہے صدر ان کو گجرات کا بنائیں، لاہور کا بنائیں، کہاں کا بنائیں. بہرحال یہ منجیب سیاستداں ہیں اور محب وطن ہیں، اور ان کی آمد پی ٹی آئی کے لیے باعث تقویت ہوگی. اس کی وجہ ہے کہ ان کا بڑا اثر ہے، اور پرویز الہی صاحب اچھی طرح جان چکے تھے کہ قافلی ختم ہو چکی ہے. یہ اس کا اب اللہ ان کو صحت دے، چودھری شجاع علی صاحب کو، انہیں نے اس کو سنبھالا ہوا ہے. آگے نظر نہیں آتا مجھے اس کا، اس پارٹی کا کوئی مستقبل نظر نہیں آتا. اب زیادہ یہ ہوگا ادھر انہیں نے جوائن کر لیے، وہ جا کے مسلم لیگ جوائن کر لیں گے. بہرحال یہی ہونا ہے، اس کے علاوہ کوئی راستہ نہیں. اچھا محسن کاظمی صاحب، ایز اے اینالسٹ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ صدر عارف الوی نے کے پی کے اور پنجاب میں جو ہے الیکشن کی ڈیٹ دے دی ہے، کہ صدر کو یہ اختیارات تھے یا ہمارا آئین اور قانون کچھ اور کہتا ہے؟ کیونکہ اس حوالے سے کافی بحث ہو رہی ہے سوشل میڈیا پہ. بحث تو ہو رہی ہے، اور دونوں ماہرین کوئی فیور پہ بھی بات کر رہا ہے، کوئی ان کی مخالفت بھی کر رہا ہے. ایک چیز آپ ذرا سا سمجھ لیے کہ جب گورنر پنجاب نے انکار کر دیا یہ کہہ کے کہ ہم نے چونکہ اسمبلی ڈیزالو نہیں کی اس لیے میں پابند نہیں ہوں تاریخ دینے کا، ٹھیک ہے، اس کے بعد ہائی کورٹ نے
ان کو بلایا, الیکشن کمیشن کو کہا کہ آپ ڈیٹ دیں, اور چونکہ آئین کے اندر مبہم ہے, یعنی کہ واضح نہیں ہے کہ کون ڈیٹ دے گا, آپ جائیں گورنر سے بات چیت کریں, ڈیٹ دیں. اس پر الیکشن کمیشن صاحب کو عمل کرنا چاہیے تھا, انہوں نے نہیں کیا. اب آئیے دوسری بات یہ کہ تیسری بات یہ کہی جا رہی ہے کہ آپ گورنر منع کر رہے ہیں, الیکشن کمیشن کہتا ہے کہ میری ڈیوٹی نہیں ہے کہ تاریخ دی جائے. جی اب بتائیے کہ کون سا منصب بچا ہے, کیا پرائم منسٹر تاریخ دے گا؟ وہ تو آئین میں کہیں گنجائش بھی نہیں ہے. جی ان کی گنجائش ہے صدر کی گنجائش ہے. اور کنفیوژن کیا ہے, جب یہ جائیں گے سپریم کورٹ میں بڑا کلیئر ہو جائے گا. وہاں ایک ورڈ استعمال ہوا ہے اسمبلی, پارلیمنٹ. وہاں یہ نہیں کہا گیا ہے کہ پروونشل اسمبلی یا نیشنل اسمبلی. صدر جو ہے ڈیٹ دے سکتا ہے. تو صدر نے پہلے ان کا مشاورتی اجلاس بلانے کی کوشش کی الیکشن کمیشن کی, وہ اس میں بھی نہیں گئے. اب یہ سارے مسائل انشاءاللہ اگر یہ کورٹ میں چلے گئے, کورٹ میں اٹھیں گے. ایک بات طے ہے کہ 90 ڈیز کے اندر الیکشن ہر حال میں ہوں گے, چاہے کچھ بھی ہو جائے. یہ فیصلہ عدالتیں خود بھی کریں گی. بالکل. ٹھیک ہے, جدون صاحب کی جانب جاؤں گی. جدون صاحب, جہاں پہ ہم بات کر رہے ہیں کے پی کے میں الیکشن ہوں گے, پھر ہم بات کریں کہ پنجاب میں جو ہے وہ بھی الیکشن ہوں گے, کیا سمجھتے ہیں آپ الیکشن کمیشن کا رول آپ لوگوں کے لیے کتنا مثبت ثابت ہو سکتا ہے؟ کیونکہ یہاں پہ تو الیکشن کی ڈیٹ صدر عارف الوی نے دی ہے, الیکشن کمیشن کا تو کوئی رول ہی نظر نہیں آ رہا. آپ لوگوں کی کیا تحفظات ہیں؟ دیکھو جی, ریجیم چینج کے بعد جو انہوں نے جو باہر سے جو فیصلے اس ملک پہ مسلط کی, اس کے بعد جس طریقے سے ہمارے اداروں قطع کلامی کی معذرت چاہوں گی میں جدون صاحب, آئی اپولوجائز. دیکھیں عمران خان صاحب نے اب جو ہے رجیم چینج کی جو ہم بات کر رہے ہیں کہ باہر سے فیصلے انہوں نے مسترد کر دیے. انہوں نے کہا نہیں, انہوں نے کہا کہ صرف ایک شخص سے ہے. آپ سنیں نا, اب سن تو لے, امپورٹ کرنا ہے نا. اب آپ کو کوئی چیز چاہیے آپ باہر سے منگاؤ, یا آپ کا باہر کوئی جائے وہ باہر سے, امپورٹ تو ہے نا. اب ادھر والوں نے کیا ہے, ان کو مس گائیڈ کیا ہے یا جو بھی ہے, وہ خود تسلیم کر رہے ہیں. تو یہاں پہ بیٹھ کے آپ کیسے ڈینائی کر سکتے ہو؟ جنہوں نے کیا انہوں نے خود تسلیم کیا کہ عمران خان اس ملک کے لیے نقصان. تو اس کی تصدیق نہیں کی, تردید کر دی. آپ کے چیئرمین نے کہا کہ پہلے امریکہ سے کوئی لیٹر نہیں آیا. پہلے ان کا شک تھا کہ فیصلہ باہر سے آیا. سائفر یہ چیز ایک حقیقت ہے, لیکن بعد میں خان صاحب نے یہ کہا اپنے پریس کانفرنس سے کہ یہاں سے انہوں نے فیصلے کر کے پھر باہر والوں کے پاس گئے, اور باہر والوں کو اپنے فیصلے کے ساتھ انہوں نے جو ہے متفق کیا, اور اس کے بعد انہوں نے ریجیم چینج کیا. یہ جو ہم کہتے ہیں امپورٹڈ سرکار, بالکل امپورٹڈ سرکار ہے. اور اگر آپ کو یقین نہیں ہے تو اس ریجیم چینج کے بعد جس طریقے سے ہمارے اداروں کی ساکھ کو انہوں نے خراب کیا, چاہے وہ الیکشن کمیشن ہو, وہ نیب ہو, وہ ایف آئی اے ہو, وہ پولیس ہو, ہر ادارے کو انہوں نے تباہ و برباد کیا. آج نیب ڈائریکٹر نے بھی آپ کے سامنے جو ہے استعفیٰ دیا ہے کہ میں بھئی کسی کے کہنے پر مقدمات نہیں بنا سکتا ہوں. یہی حال الیکشن کمیشن کا ہے. الیکشن کمیشن کو جب فواد چودھری نے بات کی تو وہ توہین ہو گئی ہے. الیکشن کمیشن اپنی آئینی ذمہ داری پوری نہیں کر رہی. آئین ہے پاکستان میں, واضح آئین ہے کہ اسمبلیاں ٹوٹنے کے بعد 90 دن کے اندر الیکشن کمیشن پابند ہے. اور جب خان صاحب نے پہلے اسمبلی ڈیزولو کی اور پھر سپریم کورٹ میں کیس چلا گیا, تو سپریم کورٹ نے الیکشن کمیشن کو بلایا اس وقت. تو الیکشن کمیشن نے کہا کہ میں اپریل میں الیکشن نہیں کرا سکتا ہوں, مجھے نومبر دسمبر میں کرا دوں گا. اب تو دسمبر بھی گزر گیا, اس کے باوجود بھی وہ اس ملک میں الیکشن نہیں کرانا چاہ رہے. اور چند لوگوں کی اس پہ جس طرح رانا صاحب نے بات کی کہ میں عمران خان کا مستقبل نہیں دیکھ رہا ہوں. آپ کو زرداری کا مستقبل مبارک ہو, آپ ہی رہو ساری زندگی حکمران, لیکن ان صوبے کا تو سوچو, اس ملک کا تو سوچو. جہاں چودھری پرویز الہی کا آپ نے بات کی کہ وہ چمکتا ستارہ تھا, وہ آپ کے لیے بھی چودھریوں کے گھر پہ جتنا محنت آصف علی زرداری نے کی کسی نے نہیں کی. اگر وہ آپ کے ساتھ مل جاتا تو چودھری پرویز الہی ہیرو بھی تھا, وہ بڑا منجا ہوا سیاستدان بھی تھا. چودھری پرویز الہی کو ہم ویلکم کرتے ہیں. پاکستان تحریک انصاف بہت بڑی پارٹی ہے, اور یہ لوگوں کا خواب ہے کہ مستقبل میں وہ صدر ہوگا, پلان ہوگا. پاکستان کی عوام عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں.
चौधरी परवेज इलाही से पहले भी बड़े बड़े लीडर हमारे पास आए हैं। कुछ लोग उस टाइम इनकी पार्टी कह रही थी कि भाई जहांगीर खान तरीन जो है वो इमरान खान का एटीएम है और जहांगीर तरीन के बाद ये पार्टी नहीं चलेगी, अलीम खान के बाद ये पार्टी नहीं चलेगी। उसके बाद ये पार्टी और मजबूत हो गई। जहांगीर तरीन अपनी घर का सूबाई सीट भी नहीं बचा सके, 30,000 लीड से जिमनी इलेक्शन में उनको शिकस्त हुई। तो ये इमरान खान के पीछे आवाम खड़ी है। और चौधरी परवेज इलाही ने बिल्कुल वो पंजाब की सियासत में उनका ग्रिप थे और उन्होंने देखा कि आवाम इमरान खान के साथ खड़े हैं, मैं यहाँ हक़ाब लीग में खड़े होकर क्या कर सकता हूँ। उन्होंने भी आवाम की तरफ अपना रुख किया और अवामी फैसले के साथ उन्होंने आवाम इमरान खान साहब के साथ खड़ी है। लेकिन आज जो ब्रेकिंग न्यूज अहम खबर है वो ये है कि चेयरमैन नेब ने जो है वो इस्तीफा दे दिया है। इस पर बात करेंगे आफ्टर अ शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक। स्टे विद अस। जी नाज़रीन, वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। और ब्रेक में जाने से पहले हम बात कर रहे थे चेयरमैन नैब ने जो है वो इस्तीफ़ा दे दिया। और वजूहात क्या हैं? वजूहात ये हैं कि चेयरमैन नैब आफ्ताब सुल्तान ने कहा है कि हम किसी इदारों की जो है वो इन्वॉल्वमेंट नहीं चाहते थे, इदारे जो हैं वो इसमें इन्वॉल्व हो रहे थे। साथ ही साथ उन्होंने ये भी बताया कि इमरान खान साहब पे मुकदमात दर्ज करने का कहा था, जिस वजह से वो अब जो है उन्होंने अपने ओहदे से बरतरफ हो गए हैं, रिज़ाइन कर दिया है। राना साहब की जानिब जाऊँगी। राना साहब, चेयरमैन नैब भी अब खुद कह रहे हैं कि वो झूठे मुकदमात जो हैं वो नहीं बना सकते चेयरमैन इमरान खान साहब पे। देखिए जी, पहली बात तो ये है कि इंतकामी कार्रवाई नहीं होनी चाहिए और ये काबिल मजम्मत है, ऐसा नहीं होना चाहिए। दूसरी बात ये है कि जो नैब का इदारा है ये इदारा ही नहीं होना चाहिए, इस इदारे को ही ख़त्म कर देना चाहिए। इसकी वजूहात मैं यूँ बयान कर रहा हूँ कि देखिए, जब आपके पास एंटी करप्शन का निज़ाम मौजूद है, आपके पास FIA का निज़ाम मौजूद है, पुलिसिंग निज़ाम मौजूद है, आपके पास तमाम इदारे बेहतरीन जुडिशरी मौजूद है, आपने इन्हीं इदारों से लोगों को ला के एक ये नैब तैयार की है। ज़ाहिर है ये कौमी ख़जाने पर भी बोझ है और ये अपने फ़राइज़ की अंजाम दही जो है वो अभी तक जब से ये बना है नहीं सही कर सका। तो इसमें ख़जाने पर भी बोझ है और लोगों का भी इसमें ज़्यादा एतमाद नहीं है। तो जो इदारे मौजूद हैं एंटी करप्शन, FIA और जो दूसरे इदारे हैं, उनकी अहमियत और अफादियत जो है वो ख़त्म होने के बराबर हो जाती है। तो नैब का जो इदारा है ये मैं समझता हूँ नहीं होना चाहिए। और जहाँ तक बात ये इस्तीफ़े और ये देखें, ये सारी चीज़ें तभी होती कि जब तमाम इदारे, मैं कहता हूँ, अपनी अपनी जगह पर फंक्शन करें, अपनी अपनी जगह पर वो मुस्तहकम होने चाहिए, उनकी तामीर नो होनी चाहिए। हमें मज़ीद इजाफी इदारे बनाने की ज़रूरत ही नहीं पड़े। और मैं तो यहाँ मैंने पाकिस्तान में देखा, कोई भी एक इदारा अगर हमने नया बनाया और उसके बाद फिर कोई इदारा बनाया तो वो इदारे को भी हम ख़त्म नहीं करते और वही इदारा जो है दूसरा भी रन करता होता है। तो इससे ख़जाने पर बोझ होता है। और मैं इस वक्त, हम गरीब मुल्क हैं, हमें इन चीज़ों का ख़ास ख्याल रखना चाहिए, हमें कम खर्च में ज़्यादा काम करना चाहिए। हम ये इन चीज़ों में जाकर उलझ कर हम कर्ज तो बाहर से ले लेते हैं, मैं किसी एक की बात नहीं कर रहा हूं, हम कर्ज तो बाहर से ले लेते हैं। हम उस सारे कर्ज का हम करते क्या हैं? वो सारा कर्ज हमारा जो है ये शाह खर्चियों में खर्च हो जाता है। वो नेब हो या जितने भी इदारे हैं, जाहिर इनकी तनख्वाहें तो जाती हैं ना, और तनख्वाहें इनकी कम तो नहीं है, इनकी बड़ी भारी तनख्वाहें हैं। तो मैं ये समझता हूं कि हमें मुल्क पर तवज्जो देनी चाहिए, हमें ये आपस में अनारगी या लड़ाई के नहीं सोचना चाहिए, क्योंकि हम बहुत ज्यादा डिस्टर्ब हैं, हम दहशतगर्दी का शिकार हैं, मईशत तबाह हाल है। स्टेटमेंट तो आ गया कि आपने कहा ये इदारा ही नहीं होना चाहिए, जो हमारी मईशत उसकी सूरत हाल भी ठीक नहीं है, फिर जाहिर सी बात उन लोगों की सैलरीज है, ये आपका स्टेटमेंट जो है ये सामने आ गया है। लेकिन जो उन्होंने बयान दिया है कि इदारों के इन्वॉल्वमेंट और साथ ही साथ झूठे मुकदमात बनाने का कहा इमरान खान पे, इसकी हम मजम्मत करते हैं। मैंने अभी आपको एक अल्फाज कहा कि इंतकामी कार्रवाई किसी के साथ भी नहीं होनी चाहिए। मैं आपसे ये बात पहले कह चुका हूँ। कौन कर रहा है ये भी थोड़ा कोई भी, देखिए मैं कहता हूँ कोई भी करे। देखिए मैं आपको बताऊं, आज खान साहब भी जब इख्तिदार में थे तो वो एक अल्फाज कहते थे कि जी ये साबका लोगों ने किया, उन्होंने भी इंतकामी कार्रवाइयाँ की, लेकिन खैर चलें कोई बात नहीं, वक्त गुजर गया। मैं ये समझता हूँ कि मौजूदा हुक्मरानों को भी चाहिए कि वो ऐसा ना करें, वो एक मेज़ पर बैठने की कोशिश करें। खान साहब को भी चाहिए कि वो 2 कदम आगे बढ़ें, हुक्मरानों को भी चाहिए आगे बढ़ें। आपस में मिलकर हम ये क्यों नहीं सोचते कि पाकिस्तान की हालत ज़ार कैसे दुरुस्त होगी
ہوگی. ہمیں ایک دوسرے کو تسلیم کرنا چاہیے. پیپلز پارٹی عمران خان کے ساتھ بیٹھ کے بات کرنے کے لیے تیار. دیکھیں جی بات پیپلز پارٹی کی نہیں ہے, بات عمران خان صاحب کسی سے تیار نہیں ہے. پیپلز پارٹی ہم جمہوری لوگ ہیں, ہم نے تو ہمیشہ ہر کسی کے لیے دروازے کھلے رکھے ہیں, ہم نے تو ہمیشہ ریکنسلیشن کی سیاست کی ہے. دیکھیے جناب عمران خان کے دور میں ہماری خواتین پریزیڈنٹ جو ہیں ادی فریال تالپور صاحبہ کو جیل میں ڈال دیا گیا, ہم نے تو ناراضگی ظاہر نہیں کی, ہم نے تو کوئی بھی نہیں کیا. آصف علی زرداری صاحب کو انہوں نے جیل میں ڈال دیا. دیکھیے میری بات سنیے نا, بات یہ کہ ہم نے تو ابھی تک بھی کوئی الفاظ ادا نہیں کیے. دیکھیے اس کا جواب تو موجودہ حکومت دے گی نا جی. بات یہ ہے کہ ہم اپنی بات کر رہے ہیں تو ہمارے دروازے سب کے لیے کھلے ہیں, ہم جمہوری لوگ ہیں, ہم سیاسی لوگ ہیں. بات یہ ہے کہ ہم ایسے الفاظ ادا نہیں کرنا چاہتے, ہم یہ چاہتے ہیں کہ ملک ترقی کیسے کرے گا, ہمیں اس کو آگے بڑھانا ہے, یہ سب مل کر بڑھائیں گے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم اگر سوچیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی بہتر انداز میں بڑھا سکتی ہے, نہیں جی. عمران خان صاحب بھی آئیے, نواز شریف بھی آئیے, شہباز شریف بھی آئیے, تمام لوگ مل کر جتنے اسٹیک ہولڈر ہیں, ہمیں پاکستان کا سوچنا چاہیے کہ ہماری ریاست ترقی کیسے کرے گی. عوام کو بھی چاہیے. دیکھیں جی میں نے سب کی بات کر رہا ہوں, میں کسی ایک کی بات نہیں کر رہا. میں پھر آپ سے الفاظ کہہ رہا ہوں کہ ہم بڑے بھاری بھاری قرض لے رہے ہیں. میں اپنی پیپلز پارٹی کی نہیں, میں سب کی بات کر رہا ہوں. ہم بڑے بڑے بھاری قرض لے رہے ہیں. کیا ہم اس قرض کا کر کیا رہے ہیں؟ کیا ہم نے اس قرض کو عوام پہ لگا رہے ہیں؟ کیا عوام اچھا مزے کی بات, حکمرانوں کی شاہ خرچی اپنی جگہ, ہماری عوام اس سے زیادہ شاہ خرچی لی ہے. تو ہم تو سارے کے سارے اپنا اپنا سوچ رہے ہیں. ارے ملک کا سوچئے, جو ہم پیسے لے رہے ہیں ہماری کون سی ایسی جگہ ہے, کون سا ایسا روڈ ہے, کون سا ایئرپورٹ ہے جو ہم نے IMF کے پاس نہیں رکھوا دیا. دیکھیے یہ کتنا بڑا ظلم ہے. اس ظلم سے نجات حاصل کرنے کے لیے ہمیں کوشش کرنی ہوگی, ہم سب کو کوشش کرنی ہوگی. کسی ایک کے یہ بس میں بات نہیں ہے. بات یہ ہے کہ اگر الیکشن ہو رہے ہیں تو جناب الیکشن میں بہت بھاری رقم خرچ ہوتی ہے, تو بالکل الیکشن ہونے چاہیے, اور الیکشن کی جو عوام کی رائے ہے اس کا احترام کرنا چاہیے. لیکن یہ گورنمنٹ کا کام ہے کہ وہ الیکشن اناؤنس کرے. جو الیکشن کی ڈیٹ دی اسے آپ کیسا دیکھیں؟ دیکھیے جی الیکشن صدر صاحب نے اعلان کیا ہے تو پھر الیکشن کمیشن کا جواز ختم ہو جاتا ہے. بات یہ کہ جب ایک ادارہ الیکشن کمیشن موجود ہے تو وہ اعلان کرے, صدر پاکستان کیوں کرے. لیکن صدر پاکستان نے اعلان کیا ہے, اب کورٹ میں گئے ہیں, 90 ڈیز میں تو الیکشن کروا لیتے نا رانا صاحب. کورٹ میں گئے ہیں, میں یہ کہہ رہا ہوں, دیکھیں میں یہ بتا رہا ہوں کہ اب اس میں الیکشن کمیشن اپنا وہاں پر جو بھی موقف ہے وہ پیش کرے گا عدالت میں کہ کیوں نہیں کرا رہے. صدر صاحب نے اعلان کیا, صدر صاحب نے بھی کچھ تو پیش کیا ہوگا نا, کوئی بھی تو قانون میں گنجائش ہوگی نا, تو وہ بھی پیش کریں گے. تو میں یہ سمجھتا ہوں جب سب کام عدالت نے کرنے ہیں تو عدالت پہ چھوڑ دیا جائے. عدالت جو اعلان کرے گی موجودہ حکمرانوں کو تسلیم کرنا ہوگا. تو مگر میں یہ سمجھتا ہوں محض رائے نہیں ہونی چاہیے. محض رائے سے عوام کا نقصان ہے, ریاست کا نقصان ہے. اپنا خود کا کیا مائنڈ سیٹ ہے کہ الیکشن جو ہے وہ دیکھیں جی بات ہے کہ چاہنے کی بات ایسی ہے کہ جب ایک شخص کولیشن گورنمنٹ ہے تو پیپلز پارٹی فردر کوئی فیصلہ صادر نہیں کر سکتی. ہاں آج ہم اگر اس کولیشن میں نہیں ہوں گے تو ہمارا موقف انڈیپینڈنٹ آئے گا, اور وہی موقف آئے گا جو جمہوریت کے حق میں ہوگا, پاکستان کے حق میں ہوگا. پاکستان پیپلز پارٹی کا موقف یہی رہے گا. محسن صاحب کی جانب جائیں گے. محسن صاحب کیا لگتا ہے آپ کو کہ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ الیکشن کے لیے تیار ہے؟ ساتھ ہی ساتھ یہ بھی بتائیے گا کہ نیب میں جو ہلچل مچ گئی ہے, چیئرمین صاحب جو ہیں وہ مستعفی ہو گئے, ان معاملات کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ پہلے تو میں اختر آرائن صاحب کی ایک بات بتا دوں کہ الیکشن کمیشن نے تو خود کہا ہے یہ بات کہ ہمیں اختیار نہیں ہے ڈیٹ دینے کا. آپ ابھی کہہ رہے ہیں کہ الیکشن کمیشن کا اختیار ہے یہ. اگر وہ اختیار استعمال کر لیتا تو آج صدر کو یہ دینا ہی نہیں پڑتا. پھر گورنر نے بھی انکار کر دیا. اب بتائیے تیسرا منصب کون سا بچا تھا جس کے پاس جایا جائے, کیونکہ یہ ادارہ آئینی ہے. الیکشن کمیشن جو ہے وہ حکومت کا ادارہ نہیں ہے, یہ آئینی ادارہ, اور صدر جو ہے آئین کی علامت ہوتا ہے. جی تو صدر نے حلف اٹھایا ہوا ہے, اس کی ذمہ داری ہے آئین کی پاسداری کرنا. اور اس کے اندر بہت سی شرائط ہیں جن کو یہ لوگ نظر انداز کر رہے ہیں کہ 90 ڈیز میں ایک خاص پیریڈ تھا کہ اس پیریڈ کے اندر آپ کو ڈیٹ دے دینی تھی. نمبر 1. نمبر 2, اگر الیکشن کمیشن یہ کرتا کہ ڈیٹ دے دیتا, اداروں کو لیٹر لکھ دیتا کہ بھئی ہم اس تاریخ کو الیکشن کرا رہے ہیں, آپ تیار ہو جائیں, اور وہ پھر انکار کرتے کہ ہمارے پاس پیسے نہیں ہے, ہمارے پاس فورس نہیں ہے, ہمارے پاس یہ نہیں ہے, پھر آپ عدالت میں جا کے کھڑے ہوتے اور کہتے دیکھیے ہم نے اپنا کام کر دیا تھا, اب یہ لوگ ہمارے ساتھ تعاون نہیں کر رہے ہیں. ابھی بھی انہیں نے کہا یہ عدالت میں کھڑے ہو کے کہ ہمارے ساتھ بالکل تعاون نہیں ہو رہا ہے. تو جب یہ شکوہ الیکشن کمیشن کی طرف سے آ رہا ہے
تو بتائیے اس کا حل کون سا ہوگا؟ چلے جائیں سپریم کورٹ کے پاس، ان کو پتہ چل جائے گا سپریم کورٹ کسی سیاسی جماعت کی انوالومنٹ ہے جو الیکشن کمیشن جو ہے ڈیٹ نہیں دے رہی ہے؟ محسن کاظمی صاحب، کیا سوال ہے آپ کا؟ کسی سیاسی جماعت کی انوالومنٹ ہے جو الیکشن کمیشن جو ہے وہ ڈیٹ نہیں دے رہی ہے، الیکشن کمیشن کسی کے ماتحت کام کر رہا ہے؟ دیکھیے ہر عمل کے لیے بنیاد ایک ہوتی ہے اس کا نیت، آپ کی نیت کیا ہے؟ جب آپ کی یہ نیت ہے، آپ 13 آدمیوں نے مل کے طے کر لیا ہے کچھ بھی ہو جائے، پاکستان کا بیڑا غرق ہو جائے، ہم نے الیکشن نہیں کرانے، وہی عام الیکشن کی ڈیٹ کا انتظار کریں گے۔ اب آپ جب یہ 90 دن کا الیکشن نہیں کرا رہے ہیں تو عام کا کون انتظار کرے گا، کون یقین کرے گا آپ کی باتوں کے اوپر؟ اور دوسری بات، یہی الیکشن کمیشن نے کراچی میں بلدیاتی الیکشن کا اعلان کیا یا نہیں، ڈیٹ دی یا نہیں دی؟ ٹھیک ہے، انہیں نے پوچھی کسی ادارے سے ڈیٹ؟ نہیں پوچھی۔ اس کا مقصد ان کو یہ اختیار ہے، وہ ڈیٹ دے دیتے، اور ان کو کوئی یہ کہتا کہ آپ کو اختیار نہیں ہے ڈیٹ دینے کا۔ ان کا جو جھکاؤ ہے نا وہ عوام پسند نہیں کر رہی ہے اس وقت۔ ان کو چاہیے بالکل توازن رکھے اپنے اندر، اپنی ایک ویلو بنائے۔ عوام کے اندر یہ توازن ہونا چاہیے کہ الیکشن کمیشن بائسڈ نہیں ہے، کسی کا فیور نہیں کر رہا ہے، نہ کسی کی مخالفت کر رہا ہے۔ آپ اس کا ایٹیٹیوڈ دیکھیں نا، وہ ذرا مشکوک کر رہا ہے لوگوں کو، اس وجہ سے ان کی کریڈیبلٹی جو ہے وہ کافی ڈاؤن ہوتی چلی جا رہی ہے۔ جدون صاحب یہ بتائیے گا کہ الیکشن کمیشن کسی سیاسی جماعت کے ماتحت کام کر رہا ہے؟ پی ٹی آئی کی کچھ تحفظات الیکشن کمیشن سے؟ جی بالکل، ہمارے تحفظات کیا، ابھی تو پوری قوم کی تحفظات ہیں کہ آئین موجود ہے، اسمبلیاں ٹوٹ گئی ہے، 90 دن کے بعد تو وزیر اعلیٰ بھی اثر ہو جائے گا، اس کے اختیار ختم ہو جائے گا، وہ 90 دنوں کے لیے۔ جی اب 90 دن کے اندر الیکشن کرانا جو ہے وہ آرٹیکل 6 لگ جاتا ہے، بالکل، کہ اگر کوئی آئین کی پاسداری نہیں کرتا۔ لیکن موجودہ جو پی ڈی ایم ہے ان کا المیہ یہ ہے کہ وہ عوام میں نہیں جا سکتے، ان کو پتہ ہے کہ عوام نے ہمیں ووٹ نہیں دینا۔ اب وہ کوئی اس طریقے سے لگے ہوئے کہ کہیں پہ ہم عمران خان کو ڈیمیج کرے، بدنام کرے، توشہ خانہ سے لے کر پتہ نہیں کیا کیا بچوں جیسے کیسے بنا رہے کہ عمران خان کو بدنام کرے۔ ہر ہفتے یہ سروے کرتے ہیں کہ عمران خان کی پاپولیرٹی کتنا ہے۔ جب ان کو پھر پتہ چل جاتا ہے کہ یار ووٹ تو عمران خان کو پڑے گا، پھر پیچھے ہٹتے ہیں۔ یہ ریاست کی ذمہ داری ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ ریاست کی تمام اداروں کو سوچنا چاہیے۔ خدا نخواستہ حالات پھر میں نے جیسے شروع میں کہا کہ طاقت کا توازن بگڑ گیا تو پھر کچھ بھی نہیں بچے گا۔ جمہوری لوگ جو ہے وہ تو الیکشن پہ یقین رکھتے ہیں۔ اچھا جدون صاحب، بلدیاتی الیکشنز میں تو پی ٹی آئی زیادہ سیٹس نہیں لے سکی پیپلز پارٹی سے۔ وہ جس طریقے سے الیکشن ہوا ہے وہ آپ نے بھی دیکھا، اس پورے کراچی کے عوام نے دیکھا کہ کس طریقے سے انہوں نے الیکشن کرایا۔ تحفظات ہیں یعنی کہ آپ کے بلدیاتی الیکشن کے حوالے سے؟ تحفظات کیا، تحفظات بھی ہے، اور الیکشن کمیشن سے جو اب فیصلے چینج ہو کے آ رہے ہیں وہ سب کے سامنے ہے۔ اور دوسری بات یہ کہ وہ کس طرح الیکشن ہوا، ہو رہا ہے پھر 2 دن پہلے ملتوی، پھر ہو رہا ہے پھر ملتوی، اور پیپل پارٹی نے پورا جو ہے وہ امپائر کو ساتھ ملا کے جو ہے گیم کیا۔ پام 11 میرے پاس ہے، میں 800 لیڈ سے شام کو جیت رہا ہوں، اور صبح جو ہے مجھے 700-800 سے ہرایا جاتا ہے۔ پام 11 کی جو ریزلٹ ہے وہ آپ سب کے سامنے ہے، جس طریقے سے دھاندلی ہوئی کراچی کے شہر میں۔ ایم کیو ایم بھی حیران ہے کہ اتنی دھاندلی تو کبھی ہم نے نہیں کی جس طریقے سے پیپل پارٹی نے۔ لیکن جماعت اسلامی کی بھی آپ بات کریں نا، جماعت اسلامی نے اچھی خاصی سیٹس جیتی، پی ٹی آئی سے زیادہ جیتی۔ جی بالکل، جماعت اسلامی نے بالکل محنت کی ہے اور ان کو بھی ووٹ پڑا ہے، لیکن پاکستان تحریک انصاف نے پوری کراچی میں ہر یو سی میں مقابلہ کیا ہے، کہیں پہ پیپل پارٹی کے ساتھ کیا ہے، کہیں پہ جماعت اسلامی کیا ہے، لیکن ہر یو سی سے جو ہے یا تو ہم جیتے، اگر سیکنڈ پہ ہے تو وہ پی ٹی آئی ہے، پی ٹی آئی کو ووٹ پڑا ہے، اور اس شہر کا ووٹ جو ہے پاکستان تحریک انصاف کو دوبارہ بھی پڑے گا۔ پاکستان پیپل پارٹی کو چاہیے کہ جمہوریت کی سب سے بڑی جو ہے دعوے پاکستان پیپل پارٹی کرتی ہے، اور ان کو چاہیے کہ اب ملک کو الیکشن کی طرف لے کے جائیں۔ جس طریقے سے الیکشن سے بھاگ کیوں رہی ہے پاکستان پیپلز پارٹی؟ آپ کہتے ہیں ان کو ووٹ نہیں پڑے گا، لیکن بلدیاتی الیکشن میں تو انہیں ووٹ پڑا ہے۔ جمہوری، میں وہی کہہ رہا ہوں نا کہ جمہوری لوگ تو الیکشن کا انتظار کرتے ہیں، جمہوری لوگ تو چاہتے ہیں کہ ہر سال الیکشن ہو، لیکن پتہ نہیں یہ کیوں بھاگ رہے ہیں، کس کے کہنے پہ بھاگ رہے ہیں۔ میں آپ کو ایک چیز بتاؤں کہ دوسروں کے اشاروں پہ چلنے والے جو ہے نا، وہ یہی ہوتا ہے ملک کے ساتھ جو ہو رہا ہے۔
کسی اور کے اشاروں پہ جو ہے یہ 13 پارٹیاں ناچ رہی ہے، اور جس طریقے سے انہوں نے ملک کا بیڑا غرق کر دیا، جو مہنگائی ہے، جو بے روزگاری ہے، وہ آپ نہیں سوچ سکتے۔ میں آپ مجھ سے پوچھوں، میں ایک مزدوروں کو ریپریزنٹ کر رہا ہوں، میں پی ٹی آئی لیبر ونگ کراچی کا صدر ہوں، آپ مجھ سے معلوم کریں کہ کیا ہو رہا ہے۔ ڈیلی اب یہ میرا پون دے کر ہر فیکٹری میں 100 لوگوں کو نکالا جا رہا ہے، بے روزگاری اس قدر جو ہے، اور آٹے کا بحران، مہنگائی اس نتیجے پہ پہنچی ہے کہ اگر کسی کی 55-60 ہزار کی تنخواہ ہو تب بھی وہ اپنے گھر کا بجٹ نہیں بنا سکتا۔ یہی تو صورتحال ہے۔ اب ان کو ایک ہی حل ہے پاکستان کو اس دلدل سے نکالنے کی کہ الیکشن ہو، نئے لوگ آئیں، عوام جس کو چاہے ان کو لے آئیں، تاکہ ملک کو معاشی استحکام بھی ملے اور جو ہے سیاسی استحکام بھی ملے۔ الیکشن کے اناؤنسمنٹ کیوں نہیں کر دیتی ہے؟ الیکشن پہ کیوں نہیں چلے جاتے؟ پارٹی کیسے کرے گی؟ گورنمنٹ کرے گی، نہیں گورنمنٹ کرے گی، آپ نون لیگ سے آپ کی بات چیت ہے، بالکل ہم میٹنگ میں اپنی بات رکھ سکتے ہیں، ہم کوئی زبر تو نہیں کر سکتے۔ دوسری بات بھائی نے کی، بہت اچھی بات کی کہ پیپلز پارٹی، دیکھیے پیپلز پارٹی نے بلدیاتی الیکشن کرائے ہیں، نیک نیتی کی بنیاد پہ کرائے ہیں، ایم کیو ایم نے بائیکاٹ کیا، ہم نے ان کو کہا کہ آپ بائیکاٹ نہ کریں، ٹھیک ہے۔ آپ کو اگر پی ٹی آئی کو کہیں جیت مل جاتی ہے تو یہ کہتے ہیں کہ جی یہ سچی تھی، یہ جیت ہماری سچی ہے، باقی غلط ہے، اور اگر یہ ہار جائیں تو کہیں جی ریگنگ ہوئی ہے، یہ ہوا ہے، بہت ساری باتیں ہوتی ہیں۔ دیکھیں ان چیزوں کو ذہن سے نکالنا چاہیے۔ آپ ٹھیک ہے، آپ کو بھی ووٹ پڑا ہے، ہم منع نہیں کرتے، لیکن پیپلز پارٹی کو بھی ووٹ عوام نے دیا ہے اور پیپلز پارٹی پہ اعتماد کیا ہے عوام نے، اور ہم ان کی توقعات پہ پورا اترنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ الیکشن، بالکل الیکشن جو ہیں کسی بھی جمہوریت میں الیکشن ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے۔ اور دوسری بات میں بتاتا چلوں کہ الیکشن جیسا بھی زدون صاحب فرما رہے ہیں کہ جی ہر سال الیکشن ہونے چاہیے، الیکشن ہونا اتنا آسان کام نہیں ہے۔ بات یہ ہے کہ میں تو یہی کہوں گا کہ اربوں روپے کا 56 ارب روپے کا کام ہے، 56 ارب روپے جو ہیں آپ سب سے پہلے آپ کے پاس ہوں تو آپ الیکشن کرائیں، یہ کوئی بھی کرائے، سر دیکھیں کوئی بھی کرائے، سر آپ میری بات سنیں، میری بات سنیں، آپ نے 1100 ارب کا اعلان کرا، کراچی میں کہاں گئے؟ ٹھیک ہے جی، کہاں گئے؟ بات یہ ہے کہ آپ جب معاف کی بات کرتے ہیں نا تو میرے بھائی آپ کے سارے لوگ، آپ کی گورنمنٹ میں سبسڈی دی گئی، میں یہ سمجھتا ہوں اس میں آپ کے سارے لوگ موجود تھے، اس میں مونس الہی بھی موجود تھا، اس میں محترم آصف علی زرداری صاحب بھی موجود تھے، اس میں جہانگیر ترین بھی موجود تھا، علیم خان بھی موجود تھا، اس میں راجہ آپ کے یہ جو وزیر اعلیٰ، کیوں آپ نے ایسا کیا؟ کیوں آپ نے ایسا کیا؟ آپ گورنمنٹ میں تھے، آپ نے کیوں اس طرح کا کیا؟ آپ نے اربوں روپے کی سبسڈی معاف کر دی، آپ نے کیوں کیا؟ یہ آپ نے جاتی کی بات یہ ہے کہ یہ بات آپ نہ کریں۔ میں کہتا ہوں جی ناظرین، ویلکم بیک فرام دا بریک، اور بریک میں جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے عمران خان کے حوالے سے کہ ان کی دور حکومت میں جو ہے وہ مہنگائی کتنی تھی، اور اب جو ہے وہ مہنگائی کا جو بحران ہے وہ عوام پہ ڈالا جا چکا ہے، عوام خاصا پریشان نظر آتے ہیں۔ محسن کاظمی صاحب کی جانب جاؤں گی۔ محسن صاحب، جس طرح رانا صاحب کہہ رہے تھے کہ عمران خان نے کچھ معاہدے ایسے کیے IMF سے جس کی وجہ سے جو ہے عوام پہ برڈن ڈالا گیا، لیکن ساتھ ہی ساتھ نون لیگ جو معاہدے کر رہی ہے اس پہ بھی برڈن جو ہے وہ عوام پہ بڑھتا چلا جا رہا ہے، کم تو کچھ نہیں ہو رہا، کیا کہیں گے؟ پہلی چیز یہ آپ ان سے پوچھیں کہ وہ کون سا معاہدہ تھا جو غلط کیا، اس معاہدے کی نشاندہی کر دیں خالی۔ رانا صاحب جی، کون سا معاہدہ؟ دیکھیے، جب انہوں نے جنوری میں 2022 کی جنوری میں انہوں نے معاہدے کیے تھے IMF سے، اور ان معاہدوں کے تحت یہ جتنی بھی انہوں نے سبسڈی دی، ان کو پتہ چل گیا خان صاحب کو کہ ہم نے اقتدار سے جانا ہے، انہوں نے پیٹرول پہ سبسڈی دینا شروع کی، انہوں نے بہت ساری چیزوں پہ، آٹے پہ، بجلی پہ سبسڈی دی 5 روپے یونٹ پہ، وہ سارے چیزیں، جبکہ IMF سے انہوں نے معاہدہ کیا ہوا تھا کہ جی آپ ان سب چیزوں پہ پیسے بڑھائیں گے اور آپ جو ہے نا اس کے بعد جو ہے آپ ان چیزوں کو کریں گے۔ تو بات یہ ہے کہ میں یہ کہتا ہوں، میں پھر بھی وہی بات کہہ رہا ہوں کہ مہاجرائی در مہاجرائی ٹھیک نہیں ہے جناب۔ بات یہ ہے کہ عمران خان لون لے یا پیپلز پارٹی لون لے یا نون لیگ لون لے، قرض بند تو پاکستان ہو رہا ہے، پیسہ تو پاکستان کی قوم کو قرض بند کیا جا رہا ہے، اور اس کے بعد اس پیسے کو لے کر ہم اپنی شاہ خرچیوں پہ خرچ کر رہے ہیں۔ خدا را ہمیں یہ نہیں کرنا چاہیے، ہمیں ان چیزوں سے باز رہنا چاہیے۔ ہم تو یہ کہتے ہیں جو مہنگائی کا عالم ہے، بات یہ، میں عمران خان کی تعریف کر رہا ہوں، میں یہاں پہ زرداری صاحب کی تعریف کر رہا ہوں، میں یہ تعریف کرنے نہیں آئی، قوم بھوک سے مر رہی ہے، رو رہی ہے، ان کے لیے کیا ہوگا؟ میں اقتدار میں آؤں گا، میں ٹھیک کروں گا،
वैसे बात कर रहे हो जैसे हम गवर्नमेंट में बैठे 7 महीने आप इख्तियार में रहे, 3 साल 7 महीने आप इख्तियार में रहे। जनवे वाला बताइए आप, 30 साल आप रहे हो इख्तियार में, आपने कितने पैसे रिसीव किए, आपने कितने पैसे जी 200 अरब हम वहां से निकलवाएंगे, हम उसके पेट से निकालेंगे। कहाँ गए वो पैसे? इमरान खान साहब जो है वो नाकाम हो गए, लेकिन अब तो 13 पार्टी करना चाहिए सर, करना चाहिए मैडम, करना चाहिए इनको, क्योंकि अगर ये ऐसा नहीं करेंगे, साथ ही साथ पीपल्स पार्टी को भी तनकीद करें। मैडम अगर ये नहीं करेंगे तो ये इलेक्शन में बाहर होंगे। इनको करना चाहिए, क्योंकि ये इख्तियार लिया ही इसलिए गया था कि आवाम नाकाम हो गए। कर रहे। नाकामी की बात नहीं है, इनका टर्नओवर पूरा होना चाहिए, इनका टर्नओवर पूरा होना चाहिए। ये उस वक्त पता चलेगा। मैं तो कह रहा हूँ, मैं तो हर बात में कह रहा हूँ कि ये महंगाई काबिल मजम्मत है। जो महंगाई हो रही है, ये गरीब जो परेशान है, जो बेरोजगारी हो रही है, बात ये है कि वेलकम टू पुराना पाकिस्तान, तो ये है पुराना पाकिस्तान। देखिए जी, मैं गुजारिश ये कर रहा हूँ कि जब ये इलेक्शन होंगे, ये टर्नओवर पूरा होगा, अवाम फैसला करेगी कि ये क्या खोया और क्या पाया। ये खुद इनकी सजा यही है कि अवाम मुस्तरद करेगी। ये होती है एक पॉलिटिकल आदमी की सजा कि अवाम ने उसको मुस्तरद कर दिया कि इन्होंने महंगाई और अवाम के मफाद में काम नहीं कर सके। ये इलेक्शन हुआ, अवाम ने अपना फैसला ट्रायल गवर्नमेंट, उनकी एक्सपीरियंस गवर्नमेंट। मैं फिर वही बात, गवर्नमेंट की एक्सपीरियंस हो या कुछ भी हो, जो महंगाई है, इस महंगाई को कंट्रोल तभी कर सकेंगे कि आपकी मईशत मुस्तहकम होगी। हमारी मईशत है ही नहीं, हम तो दहशतगर्दी की लपेट में। आप देखिए एक के बाद दीगरे कैसे खतरनाक हमले हुए। ये चीजें होनी चाहिए। मैंने आपसे फिर यही अल्फाज कह रहा हूं कि इंतकामी कार्रवाइयां हमें नहीं करनी चाहिए, वो कोई भी गवर्नमेंट हो। हमें आपस में मिल के बैठना चाहिए, हमें रियासत की बात करनी चाहिए। ये हमारी जिम्मेदारी है सबकी। मैं आपसे फिर कह रहा हूं कि शाह खर्चियां बंद करनी होगी, हुक्मरानों को भी शाह खर्ची बंद करनी होगी, अवाम को भी। पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से शुरू करें। बिल्कुल, मैं तो कोई भी करे, पीपल्स पार्टी करे, शाह खर्ची क्यों कर रहे हैं? पीपल्स पार्टी करे, मैं तो कम मना कर रहा हूं। सैयद गनी साहब से कहते हैं, ये जो दीगर जो हैं उनसे कहते हैं, हम नासिर हुसैन शाह से कहते हैं कि इतने ज्यादा प्रोटोकॉल्स नहीं लेके जाया करें, अरबों रुपए की गाड़ियां हैं, करोड़ों रुपए की गाड़ियां हैं। आपने मेरी बात ही नहीं सुनी। मैं तो सबको कह रहा हूं, मैं तो सबको कह रहा हूं। मैं तो इसमें पीपल्स पार्टी को भी कह रहा हूं, नाम लेके कह रहा हूं, पीपल्स पार्टी को भी कह रहा हूं कि शाह खर्ची नहीं करें। मैं तो ये समझता हूं पानी से तवाज़ा होनी चाहिए, कोई खाने का बंदोबस्त नहीं होना चाहिए। एक आदमी को ये 10-10 गाड़ियां लेके नहीं चलना चाहिए, क्योंकि इसलिए अवाम का पैसा है। ये अवाम के पैसे को सरकारी उस पर खर्चा नहीं करना चाहिए, क्योंकि इसलिए कि ये अवाम इख्तियार इसलिए नहीं लिया गया कि शाह खर्चियां की जाएं। इख्तियार तो इसलिए लिया गया कि अवाम की मदद की जाए, अवाम की भूख अफलास में मदद की जाए। आप मुतमईन किसी से नहीं है। आप पीटीआई के बारे में भी बात कर रहे हैं, शाह खर्चियां खत्म करनी चाहिए। आप पीपल्स पार्टी की भी बात कर रहे हैं, आप नून लीग की बात कर रहे हैं। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि मुतमईन आप किसी से नहीं है। कोई नई पार्टी, आम गरीब आदमी को रिलीफ कैसे मिलेगा? मुतमईन की बात है, कोई भी दे। मैं समझता हूँ, देखे खान साहब बड़ी बात कर रहे थे, मैं ये नहीं कहता। 3 साल 7 महीने रहे उनकी, अगर आटा उनको मिसाल के तौर पे खान साहब को 20 रुपए किलो मिला, तो क्या खान साहब की गवर्नमेंट में वो 9 रुपए किलो हुआ? नहीं हुआ। वो उससे बढ़कर 40 रुपए पे आया। चले जी 40 रुपए इस गवर्नमेंट को मिला, तो क्या वो 38 रुपए हुआ? नहीं, वो 100 रुपए भी क्रॉस कर गया। तो गरीब आदमी को रिलीफ नहीं मिला। मैं तो ये कह ही नहीं रहा हूं मुतमईन की बात। आम गरीब आदमी मुतमईन कैसे होगा? जब मुतमईन होगा कि जब उसको हुकूमत छोड़ दे। बात हुकूमत छोड़ने से नहीं होगा ना मसला हल। बात यह है कि अगर ये तो इमरान खान साहब भी कह रहे थे कि मुझे इख्तियार दे देंगे, मैं देखे मैं क्या करूंगा, क्या किया? कुछ नहीं कर सके। ये सब कुछ होगा जब हम सब नीयत ठीक कर लें, हम शाह खर्चियां बंद कर दें, ये बड़ी बड़ी जो तनख्वाहें हैं इनको कम किया जाए। ये तब होगा। ये अवाम जो एक बड़ी बड़ी गाड़ियों में हमारी अवाम घूम रही है, इसको थोड़ा सा कम किया जाए, हम उस सूरत में चीजें ठीक कर सकेंगे। आप बताएं, आपने राणा साहब को सुन लिया। ये हमारे मुल्क का अलमिया है कि 13 पार्टियां बरसर इख्तियार है, और आए इसलिए थे कि इमरान खान ने महंगाई कर दी और हम चीज़ों को सस्ता करेंगे। और अब 13 पार्टियां एक दूसरे पे जिम्मेदारी डाल रही है, चाहे वो इलेक्शन का हो। और ये कह रहे भाई नून लीग ऐलान करेगी, हम नहीं करेंगे। नून लीग कह रहे कि भाई जरदारी साहब से मशावरत के बाद करेंगे। जरदारी साहब कह रहे मौलाना साहब से मशावरत। एंजॉय सब कर रहा है। जरदारी साहब ने अपने बेटे को वजीर बनाया, मौलाना साहब ने भी अपने बेटे को बनाया, और यहाँ पे नवाज शरीफ साहब का भाई प्राइम मिनिस्टर बना। सब जो है एंजॉय कर रहे हैं, और सब बादशाहत इनको चाहिए। इनको जमहूरियत नहीं, इनको बादशाहत चाहिए कि बस इनको बैठा हो कि अब जरदारी साहब आप बादशाह हो। महंगाई का अब ये किस पे जिम्मेदारी डाल रहे हैं? कौन है जिम्मेदार?
پاکستان تحریک انصاف ذمہ دار ہے. 75 سالوں میں سے 3.5 سال نکالو, باقی حکمرانی آپ نے کی. تیسری نسل آپ کی ہم پہ مسلط ہے, تیسری نسل. اور کہہ رہے کہ بھئی عمران خان. جب IMF کے ساتھ عمران خان کی ڈیل چل رہی تھی تو یہی لوگ تھے نا پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کے کیا کہہ رہے تھے کہ عمران خان جو ہے غدار ہے, وہاں پہ جو ہے جو IMF سے جو معاہدہ کیا ہے اس کی لاج نہیں رکھ رہے. عمران خان تو عوام کے لیے نا, پیٹرول اگر سستا کیا تو عوام کے لیے کیا. آج تک یہ لوگ اس پہ بات کر رہے کہ عمران خان نے وہ پیٹرول سستا دیا تو اب IMF ہم پہ بھروسہ نہیں کر رہے. بھئی آپ پہ کسی کا بھروسہ نہیں ہے, آپ لوگ مافیا ہو. لے لیں گے کہ اگر سبسڈی دی عمران خان نے تو عوام کے لیے مثبت ثابت ہوئی. بالکل, دیکھیے اصل میں سب سے بڑی مخالفت عمران خان کی اسی بات پر ہے کہ جو اس نے اصلاحات دی, جو عوام کو فلاحی پیغام دیے, اس میں ایک چھوٹی سی مثال ہے. 10 لاکھ کا ہیلتھ کارڈ پورے ایشیا میں ایک ملک کا نام بتا دیے جو دیتا ہو. اس نے دیا, اسی حالت میں دیا, کرونا کے بعد دیا, IMF سے معاہدے کے بعد دیا. اب یہ ڈر یہ گئے کہ اگر یہ اسی طرح دیتا رہا اور اسی طرح پیٹرول کے پیسے کم کرتا رہا, بجلی کے پیسے کم کرتا رہا, تو ہمارا آئندہ کا انتخاب تو تباہ ہو جائے گا. اس لیے کہ یہ ان کا آئیڈیا ہی نہیں ہے کہ ملک کو آگے لے جانا ہے. ان کا آئیڈیا یہ کہ ہمارے جو پھنسے ہوئے مقدمات تھے ان کو ہم کلیئر کریں, ساری توجہ. ورنہ آپ بتائیے جو ملک کی اس وقت حیثیت ہے 13.5% مہنگائی تھی. جب آپ شکریہ, ہمارے ساتھ ہمارے گیسٹ موجود تھے, آپ بہت شکریہ آپ کے وقت کا. جی ناظرین, پروگرام کا وقت ختم ہوا جو آتا ہے, آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا, اللہ نگہبان.